बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। जब आपके पास किसी किस्म का कोई सबूत ना होना कि आप कोर्ट ऑफ लॉ में उसको पेश कर सकें, उसको साबित कर सकें, जो मुलजिम है उसको सज़ा दिलवाई जा सके या मुलजिम के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जा सके, तो पाकिस्तान की सियासत में एक बड़ा मज़ेदार काम होता है। और वो मज़ेदार काम यह है कि उससे मुतल्लिक बयानियाँ बनाने की कोशिश की जाए। मैं जिससे मुतल्लिक आपको बताने जा रहा हूँ, कल JID में इमरान खान साहब 4 घंटे पेश हुए हैं इस्लामाबाद के अंदर। उस JID के में जो सवाल और जवाब है ना, वो बड़े मज़ेदार तरीके से लीक किए गए। मैं तो कहता हूँ वो सवाल भी झूठे और उनके जवाब से मुतल्लिक जो मंसूब किया जा रहा है वो भी झूठा है। कि इमरान खान साहब से ये सारे सवाल किए गए। कुछ डिटेल बताता हूँ कि आप डर्टी हैरी किसे कहते थे, आपके पास सबूत हैं कि नहीं है कि इमरान खान आपके ऊपर कातलाना हमले हुए। आपने कहा कोई सबूत नहीं। भी कुछ चीज़ें आपके सामने रख रही हैं कि ये किस तरह मुमकिन है जानबूझकर अपने मखसूस चंद सहाफ़ियों को बाकायदा JID के सवाल जवाब लीक करके देना। ये किस चीज़ की गममाजी करता है। ये डिटेल बहुत ज़रूरी है आपके सामने पेश करना। इस पे बहुत हसास टॉपिक है, इस पे कोई आपसे बात ऐसे करेगा भी नहीं। हम आपके साथ ज़रूर इस पर बात करेंगे कि ये क्या, इसकी क्रेडिबिलिटी क्या है और दरअसल ये करने की कोशिश की क्यों गई है। लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, उनके दामाद साहब जी, आज 3 से 4 जुलाई को उनकी ज़मानत थी हसास इदारे के दफ्तर के हवाले से, लेकिन आज उनको जुडिशल कॉम्प्लेक्स से उठाया गया और ये केस बढ़ा है। तो फ़ौजी अदालतों में बाकायदा तौर पर उनके हवाले से अप्रूवल हो चुकी है कि उनका केस चल रहा है। अब देखते हैं कि इस केस के हवाले से क्या डिटेल्स हैं। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट पे ये केस किस तरह असरअंदाज होता है, उनके फ़ैसलों पर किस तरह असरअंदाज होता है, ये चीज़ तो डेफिनेटली मुझे और आपको अभी जानना है आगे डिटेल में। तो कुछ और चीज़ें इमरान खान साहब की तबीयत नासाजी के हवाले से और कुछ ज़मानतों के हवाले से, एक के बाद एक चीज़ आपके सामने रिक्वेस्ट है कि मुकम्मल देखें और लगे कि अथेंटिक है तो आपने ज़रूर चैनल सब्सक्राइब कर देना ताकि आने वाले वक्त में मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। अच्छा जी, मामला है क्या। अच्छा, कल जब इमरान खान साहब इस्लामाबाद में ना एडिशनल IG की सरबराही में एक JID बनी हुई है और एक IG ऑपरेशन की DIG ऑपरेशन की सरबराही में एक JID बनी हुई है, उसके सामने पेश हुए। उन पर मुख्तलिफ सवालात हुए और उन सवालात को बाकायदा तौर पर तरीके से प्लान किया गया। जैसे वो सवालात के जो लीक किया गया, ज़रा उससे मुतल्लिक सोले ज़रा, फिर बताएंगे उसकी जस्टिफिकेशन क्या है। कि इमरान खान साहब फ़ौजी क़यादत पे आप इल्ज़ाम लगाते हैं, आप डर्टी हैरी किसे कहते हैं और क्या ये सारे आपने बयानात आपके अपने हैं। उन्होंने कहा जी मेरे अपने हैं। अच्छा, मुबैना तौर पर उन्होंने कहा ये सारे मेरे अपने हैं। इस पर सवालात हुए और मज़े की बात यह है कि ये JID में सवालात हुए हैं और JID के में किए गए सवालात और उनके दिए हुए जवाबात ये सब के सब कॉन्फिडेंशियल होते हैं। ये कमरा अदालत में बात नहीं हो रही। और सुन ले जी, ये किसी ट्रायल कोर्ट में बात नहीं हो रही, ठीक है। और JID का सारा डाटा जो है ना वो कॉन्फिडेंशियल होता है और ये कभी पब्लिक होता भी नहीं है और इसको पब्लिक किया भी नहीं जा सकता क्योंकि अनटिल अनलेस जब तक ये ट्रायल इसका शुरू ना हो जाए। तो बल्कि ट्रायल कोर्ट में भी इस तरह की इन्फॉर्मेशन को ना क्लासीफाइड रखा जाता है। आप आर्मी चीफ से मुतल्लिक बात कर रहे हैं या आप डर्टी हैरी से मुतल्लिक आपने कोई जुमला पास किया किसी अफसर को ये कह के, तो अभी ट्रायल शुरू हुआ नहीं है और JID अभी इसकी तफ्तीश कर रही है। तो गेम ये डाली गई है पहले से बाकायदा तौर पर अपने मखसूस, जिस तरह मैं सदीकी साहब हो गए और अब्दुल कयूम सदीकी हो गए, एक दो और रात से शुरू हो चुका था, फिर सुबह स्क्रीन की ज़ीनत बनाया गया जी हमारे ज़राए के मुताबिक इमरान खान साहब से ये सवाल किए गए, हमारे ज़राए के मुताबिक इमरान खान ने ये सब जवाबात दिए, तो जिसका कोई एविडेंस ही नहीं है। तो उन सवालात और जवाबात को बाकायदा तौर पर लीक किया गया ताकि इमरान खान साहब के करैक्टर की असैसिनेशन की जा सके, उनसे मुतल्लिक ये मंसूब किया जा सके वो जो माजी में बोलते रहे वो सब झूठ था, उसमें किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं थी, सच्चाई नहीं थी, कोई कंक्रीट। अगर इनके पास, अच्छा मैं आपको बता, जब किसी शख्स के पास या किसी भी मामले में कब आपके पास कंक्रीट सबूत ना होना, आजकल पाकिस्तान की सियासत में क्या हो रहा है, जब आपको ये पता हो कि कोर्ट ऑफ लॉ में आप उसको पेश ना कर सके और कोर्ट ऑफ लॉ में आप उसको प्रूव ना कर सके, तो कहते हैं चलो कुछ नहीं, भागते चोर की लंगोटी से ही चलो बयानियाँ तो बना दें। और बयानियाँ भी चंद सहाफ़ियों के ज़रिए बनाना है ना मज़ेदार चीज़। बयानियाँ भी अपने चंद मखसूस TV चैनल्स के ज़रिए बनाना और बाकायदा हिदायत करके बनाना कि आपने इसको इसी तरह चला देना ज़राए कह के, जिस तरह आपने ऑडियोज़ लीक की, जिस तरह आपने एक मखसूस बंदे के साथ मंसूब करते हुए ट्विटर अकाउंट्स लीक किए, ये तमाम चीज़ें जिस तरीके से आपने की, यही इन्होंने इधर गेम डाली है, ठीक है जी, ताकि इमरान खान साहब को कोई झूठा डिक्लेयर किया जा सके या साबित करने की कोशिश की जा सके और उस पर किसी किस्म का कोई बयानिया बनाया जा सके। अभी देखें तो सही, आज सारा दिन आपके सामने प्राइम टाइम शुरू होना है, भी आपको बड़ा मज़ा आना है। तो हम पहले ही इनके सारे भांडे आपको फोड़ दें कि दरअसल हकीकत है क्या, ठीक है जी। और सवाल जवाब में जब जानना हो ना
تو پھر اس طرح کی باتیں لیک کر کے جان بوجھ کے سامنے کی جاتی ہیں۔ اچھا دیکھیں عمران خان صاحب کس کو ڈرٹی ہیری کہہ رہے تھے، دیکھیں عمران خان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، تو یہ تمام چیزیں تھیں۔ اور اچھا اب کیا مسئلہ ہے؟ اسلام آباد پولیس بہت پہلے سے ہی سیاسی ہو چکی ہوئی ہے، اور باقاعدہ طور پر ان کے ٹویٹ سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کی مخالفت میں نا سر دھڑ کی بازی لگا چکے ہیں۔ باقاعدہ طور پر رانا ثناء اللہ صاحب ان کو اپنے مخصوص مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں، اور یہی ہے، نہیں تو یہ جے آئی ٹی کا جو ایڈیشنل ڈی آئی جی ہے نا، اس کی تو آج شام تک اگر یہ لیک کی انہوں نہیں ہے، اگر کیا کہہ رہا ہوں میں، کی انہوں نے ہی ہے جے آئی ٹی کے ایڈیشنل ڈی آئی جی نے، ایڈیشنل آئی جی نے، ان کو شام تک نوکری پہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ ہوتے کون ہیں یہ انفارمیشن لیک کرنے والے، آپ نے کی کیوں، اور چند مخصوص صحافیوں کو کی، کیا ثابت کرنا چاہ رہے تھے؟ اگر یہ ہو، اور ڈیفینیٹلی اس کے اوپر پی ٹی آئی نے پورا سٹانس بھی لینا ہے، اور اس سلسلے میں باقاعدہ بات چات بھی ہوگی، اور یہ سب کچھ ہوگا کہ یہ جے آئی ٹی کی انفارمیشن، یاد ہے حسین نواز کی صرف تصویر تھی، یوں کر کے بیٹھے ہوئے تھے، تو اس پہ پوری نون لیگ نے دنیا بھر میں آگ لگا دی تھی کہ آپ نے حسین نواز کی تصویر تفتیش کے دوران جو نیب سے تھی وہ کیسے آپ نے کر دی؟ انفارمیشن تو بہت دور کی بات کہ انہوں نے کیا بولا یا کیا نہیں بولا، انفارمیشن وہ کلاسیفائڈ رکھی جاتی تھی، تو یہ کیسے کیا جا سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، اب یہ صحیح ہے درست ہے مجھے نہیں پتا، لیکن میں آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں، یہ ہر لحاظ سے مشکوک ہو گیا، جے آئی ٹی کے سوال بھی، اور جے آئی ٹی کی طرف سے منسوب کیے گئے عمران خان صاحب کے جوابات بھی، تو دس از ویری مچ کلیئر۔ تو یہ جن کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں نا اسلام آباد پولیس والے، دیکھیں کتنا کھیل لیں گے، الٹیمیٹلی آج کبھی کے دن بڑے کبھی کی راتیں، یہ سب چیزیں سامنے آئی جانی ہیں، جتنا مرضی رانا ثناء اللہ صاحب ان چیزوں کو استعمال کرتے ہوئے نظر آئے، کیونکہ ایویڈنس کنکریٹ نہ ہو تو پھر آپ اس طرح کی انفارمیشن لیک کر کے بیانیہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں، دیٹس اٹ، بس اس کے علاوہ میرے پاس کہنے کو کچھ نہیں ہے اس پہ۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے جو داماد ہیں جی، سابق صوبائی وزیر ہے، پاکستان تحریک انصاف کے سرگرم رکن ہیں علی افضل سائی صاحب، ان پہ الزام یہ کہ فیصل آباد میں حساس ادارے کی بلڈنگ پر انہوں نے حملہ کیا تھا، آئی ایس آئی کی بلڈنگ تھی، حساس ادارے کی بلڈنگ، تو اس پہ حملہ کیا تھا، اور اس الزام کے کیس میں غالباً ان کی 3 جولائی تک ضمانت بھی تھی، اور آج اسلام آباد میں کسی اور کوئی معاملہ تھا جس پہ ان کو ضمانت کے لیے جوڈیشل کمپلیکس سے گئے تھے، تو جوڈیشل کمپلیکس کے باہر سے ان کو گرفتار کر لیا گیا، اور کیس بڑا تگڑا ہے، ظاہر حساس ادارے کے اوپر حملے کا کیس ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ پنجاب حکومت اس کی اپروول دے چکی ہے اس حملے کے حوالے سے جو افراد ملزمان میں تھے کہ ان کا کیس آرمی ایکٹ کے تحت فوجی عدالتوں کے اندر چلایا جائے۔ بڑی خبر ہے اور بری خبر ہے چیف جسٹس آف پاکستان کے لیے، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے لیے۔ اب دیکھتے ہیں اس خبر کے بعد جب ان کے داماد کو ہی آج اٹھا لیا گیا یا گرفتار کر لیا گیا، چاہے اس کے کہ 4 جولائی تک ایک کیس میں ضمانت ہے، جو مین کیس ہے اس میں ضمانت ہے، تو اس کے بعد ان کے فیصلے کس حد تک نیوٹرل ہوتے ہیں یا رہتے ہیں یا نہیں رہتے ہیں، لیٹس سی، یہ ان کی ذات کی حد تک تو ایک بڑا امتحان ہے۔ دوسرا آپ کو خبر دوں، جو خبر باقاعدہ پی ٹی آئی کے آفیشیل ذرائع نے دی ہے کہ کل 18 گھنٹے کی عمران خان صاحب کی پیشی تھی اسلام آباد میں، مختلف عدالتوں کے اندر، کیسز کے اندر ضمانت بھی لینی تھی، پھر جے آئی ٹی کی 4 گھنٹے کی وہ پہ تھی، جس کا میں نے ابھی آپریشن کلین اپ کیا آپ کے سامنے، پورا کچا چھٹا آپ کے سامنے کھولا ہے کہ یہ دراصل کس مخصوص نظریے، سوچ اور اپروچ کے تحت یہ جے آئی ٹی بنائی گئی ہے، اس کا بیسیکلی اس کام کیا ہے، اس کو آلریڈی بتایا گیا ہے کہ آپ نے ان ٹی او آرز کے اوپر بات کرنی ہے، یہ آپ نے فیصلہ آپ نے دینا ہے، اس پہ آپ نے بات کرنی ہے، نئی بات بنے تو اس طرح میڈیا کے ذریعے ٹرائل کرانا ہے، تو جو آخری دن ہے ظاہری بات ہے گورنمنٹ کے، تو یہ سب چل رہا ہے، اور آخری دن کا اندازہ بھی مجھے کسی خاص وجہ کے ساتھ لگ رہا ہے، وہ وجہ بھی لگ رہی ہے کہ بجلی بہت جا رہی ہے، لوڈ شیڈنگ غیر اعلانی ہو رہی ہے، ایک اضطرابیت ہے، اور میرا کامنٹ سیکشن میں آپ کے لیے ایک سوال بھی ہوگا، جب بھی کوئی گورنمنٹ جانے لگتی ہے تو بجلی کیوں جاتی ہے؟ میں نے عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کے آخری دنوں میں بھی دیکھا تھا کہ بجلی بہت جانے لگی تھی، اور پھر اس کے بعد پھر لوڈ شیڈنگ کا سارا الزام عمران خان صاحب پہ لگا تھا، اور نواز شریف صاحب کی بھی پچھلی گورنمنٹ گئی تھی تو بجلی بہت جانا شروع ہوئی تھی، اس سے پہلے پیپلز پارٹی کے دور میں بھی جب ان کی گورنمنٹ جا رہی تھی تو بجلی جانا شروع ہو گئی تھی، اس باری پھر بجلی جانا شروع ہو گئی ہے، اس کا کیا مطلب ہے میرے واقعی سمجھ میں نہیں ہے، مجھے آپ نے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے۔ اچھا، عمران خان صاحب 18 گھنٹے کی کل پیشی کے بعد واپس آئے، ظاہر اندھیرے صبح 4 بجے گئے تھے، پھر رات کو اندھیرے میں 12-1 بجے کے قریب گھر پہنچے، اور یہ مسلسل ہو رہا ہے، تو آج بھی عمران خان صاحب کی جو زوجہ کو اور ان کو نیب میں پیش کرنے کا باقاعدہ طلب کیا ہوا ہے، تو ذہنی تناؤ تو ہے نا سر، کچھ بھی کر لیں، جتنا مرضی بندہ سپورٹس مین ہو، کچھ بھی ہو، ایک صبیت تو چیز ہے، تو اطلاع ہے کہ ان کی طبیعت ناساز ہے اور ان کو بخار ہے، اور ڈاکٹرز نے آرام کا مشورہ دیا ہے، ہو سکتا ہے شوکت خانہ بھی چلے جائیں اپنے چیک اپ وغیرہ کے لیے، اور ادھر جناح ہاؤس حملے، عسکری ٹاور حملے اور تھانہ شادمان کے حملے کا جو کیس ہے عمران خان صاحب کے اوپر 3 مقدمات میں عدالت نے 27 جون کو توسیع دی ہے، حالانکہ یہ تینوں مقدمات اس لیے بونڈ ہیں کہ عمران خان صاحب نیب کی کسٹڈی میں تھے اس دن،
بہرحال پاکستان میں مقدمات ہو رہے ہیں تو پھر مقدمات ایسے ہی ہیں. تو جناح ہاؤس عسکری ٹاور تھانہ شادمان کے کیس میں عدالت نے 27 جون تک عمران خان صاحب کی ضمانت میں توسیع دے دی ہے اور حاضری معافی کی جو درخواست تھی اس کو بھی منظور کر لیا گیا ہے. ساتھ ساتھ ہدایت بھی کی گئی ہے کہ عمران خان صاحب سے شامل تفتیش ہوں. حالانکہ میں نے بولا ہے اس دن عمران خان صاحب خود ادھر موجود تھے، نیب کی حراست کے اندر موجود تھے. تو یہ سب چیزیں چل رہی ہیں. حکومت آخری وقت میں کوشش کر رہی ہے کہ اپنا زیادہ سے، حکومت سے مراد نون لیگ، اپنا زیادہ کوئی حصہ لینے کی کوشش کرے. اور آپ یہ دیکھ لیجئے گا جہانگیر خان ترین صاحب جس طریقے سے انہیں اچانک سے ایکٹیو کیا گیا ہے، حالانکہ خود کہا جا رہا ہے کہ اب شدید بیمار ہیں اور اس کے سلسلے میں، اپنے علاج کے سلسلے میں لندن میں پھر نواز شریف سے جو ان کی ملاقات کرنی ہے. کم از کم اتنا طے ہے کہ جہانگیر خان ترین صاحب کے گروپ میں جو افراد ہیں نا، یہ اگر اوریجنلی، یعنی جسے کہتے ہیں حقیقت پر مبنی، اگر 1-2 سیٹیں بھی لے جائیں تو بڑی بات ہے، چاہے اس کے کلیکٹیبل سارے کے سارے ان کے پاس ہیں. اور ہاں، اس کا فائدہ پنجاب میں نون لیگ کو ضرور ہو سکتا ہے، کم از کم جہانگیر خان ترین کو کسی قسم کا نہیں ہو سکتا. تھوڑا بہت ہو تو بہرحال جس طریقے سے جان ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیٹس سی، دیکھیں. تھوڑا اسٹیرائڈ کھلا دیں گے، مردہ زندہ تو نہیں ہوگا. کیا خیال ہے؟ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.